اسلام علیکم ویرو، کی حال ہے؟ تب یہ سے ٹھیک ہے؟ میں محمد امجد، تو سوک دے پیو امجد ٹریکٹر موٹر یوٹیوب چینل۔ دوستو ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل تے ویرو، آپ کا ویر امجد اپنے ویران واس لے کے جی ایم ایف 240 ٹریکٹر فار سیل ہے، ماڈل 2023 ہے، 235 گھنٹے چل رہا ہے، 200 کوئی گھنٹے مطلب جینون چل رہا ہے جی، نمبر لگا ہوا ہے جی۔ بنا ٹائم ویسٹ کے ویڈیو کرنا ہے اسٹارٹ، مکمل فارمیشن تمام ویلو کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ویڈیو کو شروع سے لے کر آپ نے آخر تک دیکھنا ہے تاکہ مکمل ڈیٹیل مل سکے۔ ٹہران کی صورت حال ویک سے 2 ٹہران تک ٹریکٹر پورا پیا جی، کھل پٹکا نہیں کسی قسم کی سلاح، سٹارٹ گیئر چنگا ہے، اگوں پچھوں بلائتی بلائتی کھل پٹکا نہیں، پھر کھلنا کیا ہے۔ باقی نمبر لگا ہوا ہے 64 17، 225 گھنٹے ویڈیو چل رہا ہے ٹھیک ہے، میٹر تم چیک کر سکتے ہو، 225 گھنٹے رننگ ہوا ہے جی، تو کھل پٹ کسی قسم کی سلاح، سٹارٹ 0 میٹر کنڈیشن ہے، یہ چیک کر سکتے، نپلا ابھی تک سنہری کھڑی ہیں، بیک سامان کوئی شے بھی کونی ٹھیک ہے، خالی ٹریکٹر ہچ بھی نہیں ہے ساتھ، باقی ریم بے داغ صاف ستھرے ہیں، بیک ٹیوب وغیرہ کی کنڈیشن صورتحال تم دیکھ سکتے ہو، ان سنگلیاں وغیرہ بھی ابھی تک سنہری پڑی ہیں، باقی ڈیزل پمپ چیس کا کلر وغیرہ دیکھ سکتے ہو، فلٹر کی کنڈیشن وغیرہ تھوڑے سامنے ہے، شو کا کلر وغیرہ تھوڑے سامنے ہے، ہانڈے کا صاف ہے، نکے کا بھی صاف ہے، بے داغ ہے، باقی پیدان کی کنڈیشن صورتحال تم دیکھ سکتے ہو، ڈیش بورڈ کے ابھی تک سٹیکر اویلیبل ہیں، مطلب سٹیکر بھی کھڑے ہیں، ٹریکٹر پورا پی ہے 15.5 نے۔ باقی ویرو سے ہماری ایک ریکویسٹ ہوتی ہے وہ پوری کرتے کریں کہ ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کرتے کریں، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ دیے گھنٹے کے بٹن آن کر دیں تاکہ آپ کا ویڈیو جس وقت بھی ویڈیو اپلوڈ کریں سب سے پہلے میرے ویڈیو تک پہنچ سکے۔ ویرو 2023 ماڈل ہے، کھل پٹکا نہیں کسی قسم کی سلاح، سٹارٹ گرس چنگا، فل ٹائٹ انجن، تو اگوں پچھوں بلائتی بلائتی کھول، تو نواں 0 میٹر ٹریکٹر ہے، پھر کھل پٹ کی دوائی 225 گھنٹے چلا ہوا ہے، ڈیمانڈ ان کی مالک کرتا پیا 20.5 لاکھ روپیہ ٹھیک ہے، موقع تے کمی بیشی ہو جائے گی 20.25 دا آپ کو مل سکتا ہے، باقی کنڈیشن تھی ویکھ سکتے ہو، ٹریکٹر بہت چنگا ہے ٹھیک ہے، کسے بھائی لینا چاہتا ہوئے ہو سکتا ہے آپ کو انسٹالمنٹ پر بھی مل جائے، آپ رابطہ کریں ٹھیک ہے، دلدار بھائی کے پاس کھڑا ہے ٹھیک ہے، رابطہ کریں، ہو سکتا ہے آپ کو انسٹالمنٹ پر بھی مل جائے، باقی کنڈیشن آپ کو بتا دی گئی ہے، سامان کوئی نہیں ہے، صرف نمبر لگا ہوا ہے اس کو میں ٹھیک ہے، تو 225 گھنٹے خالی خالی ٹریکٹر چلا ہے۔ باقی ویرو ہمارے پاس ہر ٹریکٹر اویلیبل ہوتا ہے، ہر اوزار ٹریکٹر کے، ہر طرح کے ٹریکٹر اویلیبل ہوتے ہیں، آپ اپنے بھائی ہم جیسے رابطہ کیا کریں، آپ کا ویر آپ کو ہر ٹریکٹر جو بھی کہیں گے لے کر دے گا اور سیل بھی کرا دے گا، اور ہم نے نیو گروپ بنایا اس میں ایڈ ہوئیں، اپنا ہر ٹریکٹر فار سیل پر لگائیں اور ہم یوٹیوب پر بھی لگائیں گے، تو ان شاء اللہ بہت جلد سیل ہو جائے گا، تو باقی جب مجھے اجازت ہی ملتا ہے صبح کی ویڈیو چلا، حافظ پاکستان زندہ باد۔